औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम किस्सा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र करेंगे। इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में मुझे लाजमी बताएं कि आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी। शुरू करते हैं आज की वीडियो। किस्सा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम बिन मत्ता अलैहिस्सलाम हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की नस्ल में से हैं। कुरान हकीम में आप अलैहिस्सलाम का ज़िक्र ज़ुल-नून और साहिब हूद यानी मछली वाले के लक़ब से किया गया है। आप अलैहिस्सलाम को यह लक़ब इसलिए दिया गया कि आप अलैहिस्सलाम एक मुद्दत मछली के पेट में ज़िंदा और सलामत रहे और इस दौरान अल्लाह सुब्हानहू तआला की तस्बीह करते रहे। कुरान हकीम की 10वीं सूरत सूरह यूनुस आप अलैहिस्सलाम के नाम से है। सूरह यूनुस की आयत में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र आया है। सूरह यूनुस के अलावा सूरह अंबिया, सूरह सफ़ और सूरह कलम में भी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र फरमाया गया है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ जो था वो किस जगह से था, किस इलाके से था, तो वो इलाका जो था वो इराक़ का शहर नैनवा से हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का जो था वो ताल्लुक़ था। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को इराक़ के शहर नैनवा के लोगों की तरफ रसूल बनाकर भेजा था। शहर की आबादी 1 लाख से ज़्यादा थी। नैनवा दरिया दजला के किनारे एक बहुत बड़ा और बारौनक शहर था। इस शहर के खंडरात मौजूदा इराक़ के शहर मोसल के करीब पाए जाते हैं। कौम के कुफ़र और हट दर्मी का हाल क्या हुआ? शहर नैनवा में आबाद लोग कुफ़र, शिर्क और बुत परस्ती में मुब्तला थे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कई साल तक उन्हें अल्लाह सुब्हानहू तआला का पैगाम पहुँचाया मगर इन पर कुछ भी असर न हुआ और वो अपने नबी अलैहिस्सलाम का इनकार और उनकी मुखालफत करते रहे। कौम को अल्लाह सुब्हानहू तआला के अज़ाब से डराना, इनकार पर डटे रहने की वजह से जब अहले नैनवा पर अल्लाह सुब्हानहू तआला का अज़ाब नाज़िल होने का फ़ैसला हो गया तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को ख़बर दी कि अब 3 दिन के बाद तुम पर अल्लाह सुब्हानहू तआला का अज़ाब आ जाएगा। जब अज़ाब का वादा पूरा होने में कुछ वक्त रह गया तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम के कुफ़र और नाफरमानी पर इनसे नाराज़ होकर नैनवा शहर से दूर चले गए, जबकि अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से आप अलैहिस्सलाम को अपनी कौम को छोड़ कर जाने की अभी बाकायदा इजाज़त नहीं दी गई थी। ऐसे मौके पर अल्लाह सुब्हानहू तआला की सुन्नत ये रही कि रसूल अपनी मर्ज़ी से अपनी बस्ती को नहीं छोड़ सकते जब तक कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से बाकायदा हिजरत का हुक्म ना आ जाए। कौम पर अज़ाब के साए हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के चले जाने के बाद कौम पर अज़ाब के आसार आने लगे। शहर नैनवा पर स्याह बादल छा गए और तारीक धुआं इस कौम के घरों की तरफ बढ़ने लगा। लोग अज़ाब के आसार देखकर डर गए। इस वक्त उन्होंने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को तलाश करना शुरू किया और जब वो ना मिले तो अहले नैनवा शदीद परेशान हो गए। उन्हें यकीन हो गया कि वो लोग अल्लाह सुब्हानहू तआला के अज़ाब में गिरफ़्तार होने वाले हैं जिससे हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम उन्हें डराया करते थे। कौम की इज्तिमाई तौबा क्या थी कि कौम अल्लाह सुब्हानहू तआला के अज़ाब के साए देखकर शहर के तमाम लोग अपने बच्चों, औरतों और मवेशियों को साथ लेकर बाहर मैदान में निकल आए। उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुज़ूर अपने गुनाहों का एतराफ़ किया और अज़ाब से अल्लाह सुब्हानहू तआला की पनाह मांगने लगे। पूरी कौम अल्लाह सुब्हानहू तआला पर ईमान ले आई और वो सब अल्लाह सुब्हानहू के सामने इतना रोए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनकी ये तौबा कबूल फरमा ली और उन पर से अज़ाब को टाल दिया।
حضرت یونس علیہ السلام کی کشتی۔ حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے عذاب سے خبردار کر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے واضح اجازت ملنے سے پہلے ہی ہجرت فرما کر شہر سے باہر آ گئے تھے۔ انہیں خیال ہوا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے اس قدم پر ان پر تنگی نہیں فرمائے گا، نیز وہ یہ بھی چاہتے تھے کہ عذاب کے مقام سے دور رہیں، اور وہ ایک بھری ہوئی کشتی میں سوار ہوئے۔ کشتی کچھ وقت تو دریا میں پرسکون چلتی رہی، مگر پھر دریا میں طوفان آ گیا اور اونچی اونچی لہروں میں مسافروں سے بھری ہوئی کشتی بری طرح سے ڈوبنے لگی۔ شاید اندیشہ پیدا ہو گیا کہ پوری کشتی تمام مسافروں سمیت دریا میں ڈوب جائے گی۔ ان کشتی والوں نے اپنے تجربے کی بنیاد پر مسافروں سے کہا کہ اس کشتی میں اپنے آقا سے بھاگا ہوا ایک غلام ہے، جب تک اس کو دریا میں نہ ڈالا جائے گا اس وقت تک اس کشتی کو نہیں بچایا جا سکتا۔ اس پر لوگوں کے مشورے سے 3 دفعہ قرآن اندازی کی گئی اور تینوں دفعہ قرآن حضرت یونس علیہ السلام کے نام پر ہی نکلا۔ لوگوں کے نہ چاہنے کے باوجود بالآخر حضرت یونس علیہ السلام خود ہی اپنے آپ کو دریا میں ڈال دیا تاکہ باقی لوگ بچ جائیں۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک بڑی مچھلی کو حکم دیا کہ وہ حضرت یونس علیہ السلام کو بغیر نقصان پہنچائے نگل لے۔ مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو حفاظت سے اپنے پیٹ میں رکھ لیا اور آپ علیہ السلام کو لے کر دریا کے تہہ میں گھومنے لگے۔ حضرت یونس علیہ السلام کی کیفیت اور پکار۔ مچھلی کے پیٹ میں آپ علیہ السلام کو کئی غموں کا سامنا تھا، مثلا قوم کے ایمان نہ لانے کا غم، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے واضح حکم کے بغیر قوم کو چھوڑ کر چلے آنے کا غم، پھر مچھلی کے پیٹ میں چلے جانے کا غم، اور ان تمام پریشانیوں اور غموں سے نجات کی واحد صورت آپ علیہ السلام کو یہی نظر آئی کہ آپ علیہ السلام اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تسبیح کریں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور استغفار کریں۔ چنانچہ مچھلی کے پیٹ اور دریا کی گہری تاریکیوں میں آپ علیہ السلام اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ان الفاظ میں پکارتے رہے: لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہ آپ کے سوا کوئی معبود نہیں، آپ پاک ہیں، یقیناً میں ہی قصورواروں میں سے ہوں۔ سورہ انبیاء کی سورہ انبیاء سورت نمبر 21 اور آیت نمبر کیا ہے؟ 87۔ غم سے کیسے نجات ملے؟ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں چند دن رہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کی دعا سن لی اور آپ علیہ السلام کو غم سے نجات عطا فرمائی۔ اگر آپ علیہ السلام اس طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تسبیح نہ کرتے تو قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں رہتے۔ حضرت یونس علیہ السلام چٹیل میدان میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم پر مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو ایک چٹیل میدان کے کنارے پر ڈال دیا۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں رہنے کی وجہ سے بے حد کمزور ہو گئے تھے۔ جس جگہ مچھلی نے انہیں ڈالا تھا وہ ایک چٹیل میدان تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے معجزانہ طور پر وہاں ایک کدو کی بیل پیدا کر دی جو حضرت یونس علیہ السلام کے لیے غذا، شفا اور آرام کا ذریعہ بن گئی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کے فضل سے حضرت یونس علیہ السلام جلد ہی صحت مند ہو گئے۔ حضرت یونس علیہ السلام کا اپنی قوم کی طرف واپس آنا۔ حضرت یونس علیہ السلام جب کچھ صحت مند ہو گئے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو دوبارہ اسی قوم یعنی اہل نینوا کی طرف جانے کا حکم فرمایا۔ اہل نینوا حضرت یونس علیہ السلام کے واپس آنے پر بہت خوش تھے۔ پوری قوم آپ علیہ السلام پر ایمان لے آئی اور پھر وہ لوگ آپ علیہ السلام کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی فرمانبرداری میں زندگی گزارنے لگے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک مقرر مدت تک انہیں زندگی کا ساز و سامان مہیا کیا۔ ہمیں ہمیشہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ پر ایمان نہ لانے والے اور نافرمان لوگوں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا عذاب آ جاتا ہے۔ عذاب کے آنے سے پہلے نافرمان لوگ ایمان لے آئیں، سچی توبہ کر لیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے عذاب سے بچنا ممکن ہو سکتا ہے۔ اجتماعی عذاب سے بچنے کے لیے اجتماعی توبہ ضروری ہے۔ ہمیں حضرت یونس علیہ السلام کی طرح خوشحالی اور تکلیف دونوں حالات میں ہمیشہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یاد رکھنا چاہیے اور مشکلات پر صبر کرنا چاہیے۔ اللہ پاک ہم سب کو جو ہے وہ مشکلات پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر کثیر۔